محترم اور معروف شخصیت کو کہ الحمدللہ جو ہماری دعوت پر جس طرح قاری سید صداقت علی شاہ صاحب فرما رہے تھے کہ ہماری دعوت پر یہاں پر تشریف لائے، پچھلے سال یہ غیر حاضر تھے لیکن الحمدللہ اس سال یہ اس محفل کی زینت ہیں، محفل کی رونق ہیں۔ کیا تعارف پیش کر سکتا ہوں، جو جس قاری کا تعلق مصر سے ہو وہ خود مصر کا ہونا اس کا ایک ایسا حوالہ ہے جو پوری دنیا میں بڑا اعتبار رکھتا ہے، بڑی سند رکھتا ہے۔ میں دعوت دے رہا ہوں، آپ سنیں گے یقیناً بہت لطف حاصل کریں گے۔ میں دعوت دے رہا ہوں مصر سے تشریف لائے ہوئے فضیلت الشیخ الشیخ صدیق محمود صدیق المنشاوی سے، تشریف لائیں اور آیات بینات کی تلاوت سے ہم سب کے قلوب کو منور فرمائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا، إن الله لذو فضل على الناس الله
إن الله لذو فضل على الناس that